السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم و مکرم ناظرین و سامعین، آج ہم آپ کے سامنے کوئی مسئلہ یا شریعت کی کوئی بات یا حکم لے کر نہیں آئے ہیں، بلکہ آج ایک انتہائی دردمندانہ اپیل آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوئے ہیں دینی مدارس کے بارے میں. دوستو بزرگو، یہ جو دینی مدارس ہیں، دین اسلام کی اشاعت کا بہترین ذریعہ ہیں، اسلام کی حفاظت کی قلعے ہیں، اور ملک و قوم کی بہت بڑی ضرورت ہیں. الحمدللہ ہم گاہے گاہے ان مدارس کا تعاون کرتے ہیں، اور ہمارے تعاون سے اللہ تعالی محض اپنی قدرت سے اور ہمارے تعاون سے ان مدارس کا نظام جو لاکھوں کروڑوں بلکہ اربوں روپیوں کا ہوتا ہے، الحمدللہ عافیت کے ساتھ یہ نظام چلاتے ہیں. اس سال اللہ کی مرضی یہ ہوئی کہ رمضان کا بابرکت مہینہ یہ لاک ڈاؤن میں آ رہا ہے، اور مدارس کے جو اخراجات ہوتے ہیں وہ تقریباً 70-80% یا رمضان کے چندے پر ہی چلتے ہیں، یہ آپ جانتے ہیں. اب مدارس کے منتظمین، سفرائے کرام، وہاں کے سرپرست حضرات جو بھی ہوتے ہیں، وہ آپ کے پاس نہیں لگتا کہ اس سال آپ آئیں گے. چونکہ میں بھی ایک مدرسے میں خدمت انجام دیتا ہوں، وہاں کا خادم ہوں، میرا مادر علمی دار العلوم سیندھوا ایم پی کا قدیم مشہور بڑا ادارہ ہے، تو میں اپنے مدرسے کی طرف سے خاص طور سے اور عام طور سے ملت اسلامیہ کے جتنے بھی دینی ادارے ہیں ان کی طرف سے آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جہاں پر اپنے محلے، اپنے گھر کے آس پاس، اپنے رشتہ داروں، دیگر غربا کی امداد کر رہے ہیں، الحمدللہ دل کھول کر جو پیکج تقسیم کر رہے ہیں، جو کٹیں دے رہے ہیں، دوستو بزرگو، اس کے ساتھ ساتھ ہماری ذمہ داری ہے کہ جن مدارس میں ہمارا تعاون ہوتا تھا، زکوٰۃ، صدقات، فطرے، امداد، عطیات، جس صورت میں بھی جیسا بھی تعاون ہوتا تھا، وہ تعاون ہمارا اس لاک ڈاؤن کے رمضان میں بھی جاری رہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے. ڈیجیٹل زمانہ ہے، ٹیکنالوجی کافی پروان چڑھ چکی ہے، پے ٹی ایم، گوگل پے، فون پے، بھیم یو پی آئی یا آن لائن ٹرانسفر کے جتنے ذرائع ہیں، الحمدللہ آج اینڈرائڈ موبائل کے زمانے میں الحمدللہ سب آسان ہے ہمارے لیے. اس لیے بہتر ہے، ہماری ذمہ داری ہے دوستو بزرگوں، کہ جو سفرا ہمارے پاس آتے تھے، میں بھی چونکہ خادم ہوں ایک ادارے کا، ہمارے دیکھنے والوں میں بہت سے وہ لوگ ہوں گے جن کی خدمت میں میں آتا تھا اور الحمدللہ وہ تعاون کرتے تھے، تو دوستو بزرگوں ہم ہر ممکن کوشش کر کے ان مدارس کو آگے بڑھاتے رہیں، چلاتے رہیں، تعاون کریں. ہمارا نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر بھی آ رہا ہے، اور دیگر جو سفرا آپ کے پاس آتے تھے ان کے نمبرات حاصل کر کے آپ ان کے بینک اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ پیسے ٹرانسفر کریں اور رسیدیں ان سے حاصل کر لیں واٹس ایپ کے ذریعے سے. ہو سکے تو رمضان کے بعد آپ کے پاس سفر آئیں، جو ہم امداد دیتے تھے اس کو ہم الگ رکھتے ہیں کہ بھئی فلاں مدرسوں کو ہماری یہ امداد جاتی تھی، یہ تعاون جاتا تھا، ان کو الگ رکھ دیں اور کسی بھی طریقے سے وہاں ان پیسوں کو پہنچانے کی فکر کریں. اللہ تعالی ہمارے لیے آسان فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی خیر ہمارے لیے مقدر فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.